کراچی میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام، حساس اداروں اور پولیس کا ناردن بائی پاس کے قریب بڑا ایکشن، فورسز پر حملوں اور ڈینیل پرل کیس میں ملوث 3 دہشت گرد مارے گئے، کالعدم تنظیم سندھ کا امیر طلعت محمود اور یوسف بھی شامل، خودکش جیکٹ، 2 ایس ایم جیز، ہینڈ گرینیڈ اور دیگر اسلحہ برآمد۔ کراچی میں ڈاکوؤں کا راج، عائشہ منزل کے قریب دن دہاڑے پان کی دکان لوٹ لی گئی، ڈاکو ایک منٹ میں 35,000 روپے لوٹ کر فرار، واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ اٹک کی تحصیل حجروں میں 2 گروپوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ، 12 سالہ راہگیر بچہ زد میں آ کر جاں بحق، لواحقین کا کہنا ہے ان کی کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی، پولیس نے ملزمان کی تلاش شروع کر دی۔ کراچی کے علاقے بفر زون میں نشے کی حالت میں فائرنگ کرنے والا پولیس اہلکار گرفتار، امجد کوارٹر گارڈ کے کر کے معطل کر دیا گیا، اہلکار ضلع وسطی میں تفتیشی ٹیم کا حصہ تھا۔ اندھیر نگری چوپٹ راج، ٹھٹھا میں محکمہ پولیس میں 150 سے زائد فرضی اہلکاروں کی بھرتی کا انکشاف، نہ صرف کروڑوں کی تنخواہیں ہڑپ کر لی گئیں بلکہ ایڈوانس تنخواہیں اور بل بھی کیش کروائے گئے، اکاؤنٹنٹ سمیت 3 ملازمین معطل، ایس ایس پی ٹھٹھا نے معاملے کی تحقیقات کے لیے نیب کو خط لکھ دیا۔ رتو ڈیروں میں 800 سے زائد افراد میں ایچ آئی وی وائرس کی تصدیق، انتظامیہ کا ایکشن شروع، پیر شیر روڈ پر کباڑیے کی دکان سے ہزاروں استعمال شدہ سرنجز اور ڈرپس برآمد، ایک شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ ہم ان کی کیمپین میں چلتے رہتے ہیں، ہر چیز کرتے ہیں لیکن کوئی کام نہیں کرتے، ہماری آواز آگے تک پہنچے، ہمارے بڑوں تک یہ آواز پہنچنی چاہیے جن کے لیے کر کے ہم نے یہ ڈیسیجن لیا اور ہم ان کو آگے لائیں۔ کراچی میں پانی کا شدید بحران، سخت گرمی کے باوجود اکثر علاقوں میں کئی روز سے پانی غائب، ماڑی پور میں شہری سڑکوں پر نکل آئے، آئی سی آئی پل پر دھرنے، ٹریفک کی روانی شدید متاثر رہی، نارتھ کراچی میں بھی شہری پانی خریدنے پر مجبور۔ جو اس کرسی پہ بیٹھا ہے وزیراعظم، اس ایوان کا ووٹ لے کے آئے، آئندہ کوئی اس طرح کا لفظ کسی نے استعمال نہیں کرنا۔ سلیکٹڈ اگر ان پارلیمنٹری ہے تو چور، ڈاکو، کرپشن اور یہ ساری چیزیں بھی ان پارلیمنٹری ہیں۔ جناب اسپیکر، جمہوریت کے تسلسل میں ہم اس ایوان کے ممبر بنے ہیں، اس کو اسی خوبصورتی کے ساتھ رہنے دیں جس طریقے سے، جس محنت سے سارے آپ اور میں ہم سب آئے ہیں۔ قومی اسمبلی میں سلیکٹڈ وزیراعظم کے الفاظ پر پابندی کا معاملہ، اپوزیشن اور حکومتی ارکان میں نوک جھونک، ڈیپٹی اسپیکر نے سلیکٹڈ کے الفاظ کو پارلیمنٹ کی توہین قرار دے دیا، آصف زرداری نے کہا قانونی ماہرین سے مشاورت کریں گے، نفیسہ شاہ نے چور اور ڈاکو رولنگ کا مطالبہ کر دیا، بلاول بھٹو بولے 1 سال پہلے جس لفظ پر وزیراعظم نے ڈیسک بجائے آج اسی پر پابندی لگا دی، نئے پاکستان میں کچھ بھی آزاد نہیں۔ جہاں تک سلیکٹڈ کی بات ہے، جب پہلے دن میں نے اسی ہاؤس میں تقریر کیا تو اسی سپیچ میں ہمارا وزیراعظم صاحب نے اپنا ڈیسک بجائے اور 1 سال بعد آپ وہی لفظ کو بین کر دیتے ہیں۔ اگر پوری قوم جاگ بھی رہی ہو جس زبان میں وہ آپ بات کر رہے ہیں، ہماری پاکستانی قوم کو اس کی سمجھ نہیں، آپ کس سے مخاطب ہو؟ انہوں نے NRO سے پاکستان کے لیے نہیں، امریکہ کی بھی پاؤ پڑے، کنڈلیزا رائس کے پاؤ پڑے کہ کیسز بند، منی لانڈرنگ کے اوپر بات نہیں، کرپشن کے اوپر بات نہیں، وہ کہتے ہیں کہ جھکا دے گا تیری گردن خیرات کا پتہ۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کرپشن اور منی لانڈرنگ کا جواب دیں، یہ لوگ NRO کے لیے امریکہ کے بھی پاؤں پڑ چکے ہیں، وفاقی وزیر مراد سعید کا جوابی بات، کانڈلیزا رائس کی کتاب کا حوالہ دے دیا، کہا لیگی حکومت میں نواز شریف اور ان کے خاندان کی سیکورٹی پر 200 کروڑ روپے خرچ ہوئے، وزیر اعظم عمران خان آج بھی اضافی خرچ پر اپنے گھر میں رہتے ہیں۔ میرے پیارے بھائی اور
کیا میں کہوں کہ ان کی جو گفتگو جو آپ نے چلائی، اگر وہ سب کچھ ٹھیک کہہ رہے ہوتے اور سب بالکل جو ہے وہ نیشنل انٹرسٹ میں کہہ رہے ہوتے اور ایز پر دی گورنمنٹ پالیسی کہہ رہے ہوتے تو پھر ان کی جگہ میں نہ یہاں بیٹھی ہوتی. تو یہ جواب بڑا کلیئر ہے کہ بہت ساری چیزیں خواہشات میں مبنی. فواد چودھری نیشنل انٹرسٹ سے ہٹ کے بات کرتے ہیں. فواد چودھری کو وزارت اطلاعات سے کیوں نکالا؟ معاون خصوصی فردوس عاشق اوان نے بتا دیا. سما کے پروگرام آواز میں کہا، فواد چودھری ملکی مفاد کے خلاف بیانات نہ دیتے تو ان کی جگہ میں نہ بیٹھی ہوتی. امیروں پر کرم، غریبوں پر ستم. وزارت پیٹرولیم نے گیس کی قیمتوں میں رد و بدل کی سمری ای سی سی کو ارسال کر دی. 285 روپے کا بل دینے والے 422 اور 2300 روپے بل دینے والے 4000 ادا کریں گے. 31,500 روپے ادا کرنے والوں کو 6,000 کا ریلیف دینے کی تجویز. اور اونچے پہاڑ، ہر سو پھیلا سبزہ اور ٹھنڈی ٹھار ہوائیں. سیاحوں کی خوبصورت وادی نتھیا گلی میں ڈیرے. بچہ پارٹی کی بھی گرمیوں کی چھٹیوں میں جم کر موج مستی. خوبصورت موسم میں پٹاخہ چکن مزے دوبالا کر دیں. سیاحوں کی جنت مالم جبا کی رونقیں بھی عروج پر پہنچ گئیں. چیئر لفٹ کے ساتھ 300 فٹ اونچی زپ لائن کا سفر ٹور کو یادگار بنا دیتا ہے.